صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك. رحمان رحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین اکرام، حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا المخبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، خبر دینے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک روز حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے کہ چند ہاشمی جوان نمودار ہوئے جنہیں دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چشمان مبارک سے آنسو روا ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ انور جو تھا اس کا رنگ متغیر ہو گیا. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے روئے زیبا سے پریشانی اور کرب آیا ہے، اس کی کیا وجہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک ہم اہل بیت کرام علیہم السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے مقابلے میں آخرت کو چنا ہے، اور یاد رکھو میرے بعد میرے اہل بیت کرام علیہم السلام کو قتل اور جلا وطنی کا سامنا کرنا پڑے گا. اس روایت کو امام سیوطی نے تفسیر در منصور میں مصنف ابن ابی شیبہ کے حوالے سے نقل کیا ہے. حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان سے بھی محبوب تر نہ ہو جاؤں، اور میرے اہل بیت اسے اس کے اہل خانہ سے زیادہ محبوب نہ ہو جائیں، اور میری اولاد اسے اپنی اولاد سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جائے، اور میری ذات اسے اپنی ذات سے محبوب تر نہ ہو جائے. ناظرین کرام، قرآن حکیم نے عفت ماب بیبیوں، پاک باز بیبیوں اور جنتی خواتین کی جو نشانیاں اور معیارات فرمائے، ان کو ان الفاظ میں قرآن حکیم نے بیان کیا کہ صالحات، قانتات، حافظات، طیبات، خاشعات، متصدقات، صائمات، ذاکرات، یہ ساری جو صفات ہیں پاک باز خواتین عفت ماب کی، اس کی عملی تفسیر جو شخصیت ہے، آج ہم ان کا ذکر پاک کریں گے. آج ہم اس ہستی کا ذکر پاک کریں گے جن کا ذکر جو ہے وہ عبادت ہے، جن کا ذکر جو ہے وہ کرنے سے اللہ تعالیٰ انسان کی جو خطائیں اور گناہ ہیں ان کو معاف فرما دیتے ہیں. ہم آج اس ہستی کا ذکر کریں گے جن کے ذکر پاک سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مکین گنبد خضرا جو ہیں وہ خوش ہوتے ہیں. آج ہم اس ہستی کا ذکر کریں گے جن کا ذکر کرنے سے باب مدینہ العلم خوش ہوتے ہیں. اس ہستی کا ذکر پاک کریں گے جس کا ذکر کرنے سے سیدہ النساء سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ خوش ہوتی ہیں، اور اس ہستی کا ذکر کریں گے جن کا ذکر کرنے سے حسنین کریمین، امام زین العابدین، امام جعفر صادق اور امام موسیٰ کاظم خوش ہوتے ہیں. آج ان کا ذکر پاک. ناظرین اکرام، قدرت کا یہ عجیب حسن انتخاب ہے کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی جان کا نام بھی فاطمہ، آپ کی لخت جگر، جگر کا ٹکڑا سب سے زیادہ کائنات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب ہستی جو تھی سیدہ النساء سیدہ فاطمہ کا اسم گرامی بھی فاطمہ، امام حسن علیہ السلام کی جو صاحبزادی تھی ان کا نام بھی فاطمہ، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم جس ہستی کو اپنی ماں اور ماں سے بڑھ کے ماں کہتے تھے، فاطمہ بنت اسد، ان کا نام بھی فاطمہ، فاطمہ صغرا، فاطمہ کبرا، جس طرح علی
نام جو ہے یہ اہل بیت اطہار میں محبوب تر نام ہے، اسی طرح اہل بیت اطہار میں فاطمہ نام جو ہے یہ بھی بڑا محبوب ہے، اور یہ نام اس لیے بھی محبوب ہے کہ جو ان ناموں سے، ان پاک باز ہستیوں سے ادب کا رشتہ رکھے گا، محبت کا رشتہ رکھے گا، اس کو جہنم کی آگ چھو نہیں سکتی۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ایک تو خطبہ حجت الوداع کے موقع پر ہے کہ میں دو چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور ایک اپنے اہل بیت، اگر تم ان کو تھامے رکھو گے تو تم کبھی راہ حق سے نہیں ہٹ سکتے، کبھی گمراہ نہ ہوگے، اور حوض کوثر تک یہ دونوں میرے پاس پہنچیں گے۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک ہے طبرانی کی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آدمی کے دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا جو میرے اہل بیت سے محبت نہ رکھتا ہوں۔ یہ سفینہ نوح ہے، یہ وہ کشتی ہے جس میں جو بیٹھ جائے گا، ادب کرنے والا، محبت کرنے والا، جو اس کشتی میں بیٹھ جائے گا وہ پار اتر جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ وہ آدمی جس کے دل میں اہل بیت اطہار کا ادب اور محبت ہی ہوگی، جنت تو کیا، وہ جنت کی خوشبو 1000 میل دور سے بھی نہیں سونگھ سکے گا۔ اہل بیت اطہار کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، کیوں نہ ہو۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، کہ میں تم سے اور کچھ نہیں اجر چاہتا سوائے اس کے کہ میرے جو اہل قرابت ہے ان سے محبت رکھو۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا، کئی اس پہ روایت ہے، مختلف صحابہ سے روایت ہے، پوچھا گیا یا رسول اللہ یہ کون ہے آپ کے قرابت دار؟ آپ نے فرمایا علی، فاطمہ، حسن و حسین۔ تو ناظرین کرام، ان کی اولاد پاک بھی ہمیں انہی کی طرح، ان کی محبت، عزت ہمارے دلوں میں ہے۔ اہل ایمان ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا ادب کرتے ہیں، اور کیوں نہ کریں، جن کی آمد کی پیش گوئیاں امام جعفر صادق علیہ السلام جیسی ہستیوں نے دی ہوں، امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن کی پیش گوئی دی ہو، جن کا ادب جو ہے امام رضا علیہ السلام کریں، اور مجھے یاد آتا ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو لوگ خلفۂ راشدین میں کہتے ہیں کہ چھٹے خلیفہ راشد جن کو کہا جاتا ہے، بہت بڑی ہستی، ان کے پاس امام حسن علیہ السلام کی اولاد پاک سے ایک صاحب اہل امام حسین علیہ السلام کے ایک پوتے ملنے کے لیے آئے، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز خلیفہ وقت تھے، انہوں نے کہا آئندہ آپ نے تشریف نہیں لانا، آپ جب ضرورت ہو مجھے حکم کریں، میں آپ کے در پہ آیا کروں گا، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ اہل بیت اطہار جو ہے وہ میرے دروازے پہ آئیں، ہم تو آپ کے غلاموں میں سے ہیں، ہمیں حیا آتی ہے، ہم آپ کے در کے غلام ہیں۔ تو ناظرین کرام، پھر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ارشاد گرامی ہمیں اپنے قلوب پہ لکھ لیں، اپنے سینوں پہ لکھ لینا چاہیے، کندھا کروا لینا چاہیے۔ ارشاد فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو اور اس پہ نعمت اللہ تعالیٰ کی جو ہے ان پہ اضافہ ہو، وہ میرے اہل بیت سے محبت کرے، حسن سلوک کرے۔ ہم اہل بیت اطہار کے غلام ہیں۔ وہ بیدم وارثی رحمت اللہ علیہ کی بات یاد آتی ہے، کیا خوبصورت آپ نے فرمایا، بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء، حسین و حسن، مصطفیٰ، علی۔ آج جس ہستی کا ہم ذکر کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں ناظرین کرام، وہ جو سلسلہ عظیمت، وہ جو تاریخ عظیمت کی بنیاد کعبۃ اللہ حرم پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب کفار مکہ نے اونٹ کی اوجڑی رکھی تھی، اور وہ جو غیرت اور حمیت کا ثبوت دیتے ہوئے وہ ایک ننھے ہاتھوں نے وہ اوجڑی ہٹائی تھی اور دعا کی تھی کہ اللہ ان کو غارت کر دے جنہوں نے میرے بابا جان پہ یہ اوجڑی پھینکی ہے، پھر وہ اس کا حشر دیکھا کہ میدان بدر میں وہ تباہ و برباد ہوئے، وہی تاریخ عظیمت پھر ہم دیکھتے ہیں کہ شیب ابی طالب نے جس حوصلے اور ہمت کے ساتھ وہ پاک باز جو انگلیاں تھیں معصوم سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے ہاتھ پکڑے ہوئے وہ جا رہی ہیں، وہ عظیمت جو تھی، پھر اس کی عظمت اور اس کی تکمیل جو ہے میدان کربلا میں ہم دیکھتے ہیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے، اور اسی سلسلہ تو وہ جو عظیمت کا سلسلہ ہے، عظیمت کی تاریخ ہے، وہ آگے بڑھتی ہے، اور سیدہ فاطمہ بنت سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ان کی جو صاحبزادی تھی امام موسیٰ کاظم کی، معصومہ کم جنہیں کہا جاتا ہے، یہ سیدہ فاطمہ جن کو زہر دے کے شہید کیا گیا، راہ حق کی مسافرہ، راہ حق کی شہید، آج ان کا ذکر پاک کرنے کی ہم جو ہے وہ سعادت حاصل کر رہے ہیں ناظرین کرام۔ اور بس ایک شعر آتا ہے کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور آج میرے تینوں مہمان بہت پڑھی لکھی شخصیات، کہ قبر میں ایک جواب کافی ہے، حب آل رسول رکھتا ہوں،
جی ڈاکٹر صاحب کیا بات ہے حضور، کیسا خوبصورت تذکرہ آپ نے فرمایا جی ڈاکٹر. ہاں مجھے جی پروڈیوسر صاحب نے کہا آپ تعارف بھول ہی گئے، میں نے یہ سمجھا کہ کون نہیں جانتا ڈاکٹر معین نظامی، جراحی قمر شکور احمد اور ڈاکٹر سعید احمد سعیدی، تو اس لیے تعارف میں نے آج کرایا نہیں کہ جو ہی یہ چہرے نظر آتے ہیں تو لوگوں کو پتہ ہے کہ اہل بیت اطہار کے غلام بیٹھے ہوئے ہیں اور ان غلاموں کو سب پہچانتے ہیں. آخر میں آج حافظ محمد سہیل نظر سے منقبت بارگاہ سیدہ میں ہم آپ کو سنوائیں گے. ابتدا کر رہا ہوں جناب پروفیسر ڈاکٹر معین نظامی صاحب. جی ڈاکٹر صاحب، 173 ہجری میں حضرت فاطمہ، جن کا لقب کریمہ اہل بیت بھی ہے اور جنہیں معصومہ قم بھی کہا جاتا ہے، ان کی ولادت ہوئی. 10 برس کی تھیں کہ آپ کے والد ماجد حضرت امام موسیٰ کاظم، ان کی شہادت ہو گئی. اس سے پہلے انہوں نے قید و بند میں کچھ عرصہ گزارا. ٹھیک. تو تقریباً 6-7 برس یہ اپنے والد ماجد کی تربیت میں رہیں، اور ظاہر ہے گھرانہ وہ ہے جو مدینۃ العلم کا گھرانہ ہے اور جو باب مدینۃ العلم کا گھرانہ ہے، تو وہ فیضان علوم و فنون کی شکل میں ان تک منتقل ہوا، اور وہ فیضان نظر بھی منتقل ہوا جو روحانیت کے اعلیٰ ترین مدارج تک لے جاتا ہے. ابھی آپ بچی ہی تھیں اپنے والد کی زندگی میں کہ کچھ سائلین آئے، جماعتیں آتی تھیں مختلف اسلامی ممالک سے، ائمہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتی تھیں، استفسار کرتی تھیں مسائل اکتساب علم، اکتساب علم کے لیے. حضرت امام موسیٰ کاظم گھر میں تشریف نہیں رکھتے تھے، انہوں نے اپنے دینی مسائل کے سوالات گھر بھجوا دیے. حضرت صاحبزادی صاحبہ نے، حضرت فاطمہ نے جوابات لکھے اور انہوں نے پڑھے، اور مطمئن ہو کر جب وہ واپس نکلے تو مدینہ منورہ سے یہ نکل رہے تھے اور حضرت امام موسیٰ کاظم تشریف لا رہے تھے. سبحان اللہ. تو ملاقات ہوئی، پوچھی ساری تفصیل، ان سائلین نے وہ جوابات جو تحریر تھے وہ پیش کیے، تو حضرت نے وہ پڑھے اور پڑھتے ہی اپنی بیٹی، لاڈلی بیٹی کا رسم الخط پہچان لیا. اور پھر جب آپ نے نقطہ بہ نقطہ وہ سارے مسائل ملاحظہ فرمائے تو بے ساختہ فرمایا کہ اس بیٹی پر اس کا باپ قربان. آئے آئے آئے. تو جناب یہ جو شرف ہے کہ ایک عام باپ بھی اگر اپنی اولاد کے بارے میں یہ جملہ کہے تو وہ بڑی غیر معمولی بات ہے، اور بچپنے میں پچپنے کے علوم. ہاں سبحان اللہ، بہت ہی اچھا، بہت خوب. غازی صاحب، اس کے بعد بڑی افسوسناک صورتحال یہ تاریخ میں دکھائی دیتی ہے کہ اہل بیت اطہار کے جو بچے ہیں وہ آج کل کی اصطلاح میں ظاہری خوف و حراس سے کبھی خالی نہیں رہے. ٹھیک. اور جو خواتین ہوتی تھیں وہ بھی ہر وقت یہ محسوس کر رہی ہوتی تھی کہ کسی بھی وقت خدا نخواستہ کوئی بھی آزمائش اور ابتلا ہم پر نازل ہو سکتی. ٹھیک. ہے اس لیے کہ جو صاحبان اقتدار تھے وہ اہل بیت کرام کو اپنے لیے چیلنج سمجھتے تھے. دلوں پر حکمرانی حضرات اہل بیت کی تھی، بلکہ ہے اور قیامت تک رہے گی. قیامت تک رہے گی. تو اس وجہ سے وہ جو آلام اور مسائل اور مشقتیں اٹھانی پڑتی تھیں، ہر فرد ذہنی طور پر تیار ہوتا تھا. کربلا کا سانحہ اس سے پہلے ہو چکا تھا، اور ہر عہد میں اس عہد کی ایک کربلا واقعہ ہوئی ہے. اچھا جی پیر صاحب، یہ سلسلۃ النور ہم نے جو ٹرم شروع کی ہوئی ہے، سر پر اسی کے رحمت پروردگار ہے. یہ امریکہ میں ہوتے ہیں ڈاکٹر سردار سوز، انہوں نے پچھلے برس مجھے یہ شعر بھیجا تھا. سر پر اسی کے رحمت پروردگار ہے، اے سوز جس کو آل محمد سے پیار ہے. اچھا ایک تو آیت میں نے پڑھی کل اسلکم، ایک وہ کیا ہے لال ارید منکم، کیا آیت ہے وہ بھی اہل بیت اطہار کے بارے میں، وہ ذرا پڑھیں کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما نطعمکم لوجه اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. بے شک یہ جو کچھ کھلاتے پلاتے ہیں یہ کسی اور سبب سے شکریہ کے طلبگار ہو کر نہیں، بلکہ یہ اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے اور پلاتے ہیں. جس کا لواج اللہ کا معنی آپ کیا کرتے ہیں، اللہ دے مون. اللہ دے مون، اس سے اچھا ترجمہ نہیں. جی بہت خوبصورت، رب دے مون. رب دے مون، بے شک، رب دے مون. جی بے شک، وہ بہت ہی خوبصورت آپ کی شخصیت، آپ کی عظمت کا تعارف آپ ماشاءاللہ کروا چکے ہیں. یہ کچھ آپ کے القابات ایسے ترتیب ہوئے تھے تو میں نے کہا میں اپنا سبق سناؤں، آپ کی خدمت میں پیش کروں. گلشن توحید کی ضیا، واہ سبحان اللہ، مزاج قرآن آشنا، واہ سیرت زینب کی تصویر، زبان حق و صداقت کی ترجمہ، سبحان اللہ، پاک زاد و پاک نسب، واہ وقار و عظمت نسواں، واہ مریم دوراں، واہ قاریہ قرآن، سبحان اللہ، شاعری کر رہے ہیں آپ تو، پیکر عزت و شرافت،
سبحان اللہ، وارثائے اہل نجابت، آہا، ہمشیرائے کلزم سخاوت، آہا، سبحان اللہ، سیدہ جلیلہ عقیلہ متقیہ عارفہ کاملہ رادیہ عابدہ زاہدہ راحت راحت قلب موسیٰ کاظم علیہ السلام سراپا شجاعت مصروف عبادت، آہا، حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی صاحبزادی اور حضرت امام موسیٰ علی رضا علیہ السلام کی ہمشیرہ محترمہ ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے خوبصورت گفتگو کا آغاز فرمایا کہ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو چونکہ بہت زیادہ قید و بند آپ کی حیات میں رہی، اور یہ لقب کاظم تھا ہی آپ کے لیے، جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ارشاد ہوا تھا، کاظم کا معنی غصے کو پی لینے والا، تو یہ آپ مزاج کے والکاظمین الغیظہ والعافین عن الناس، یہ سورہ آل عمران کی آیت، تو اس لیے آپ کی شخصیت اور مزاج حالات ایسے رہے، بنو عباس کا اقتدار مستحکم ہو چکا تھا اور انہوں نے پھر وہی کچھ کیا جو بنو امیہ کرتے رہے تھے، اور جس اقتدار جس سبب سے نعرہ لگا کے آئے تھے اسی کے برعکس جو ہے انہوں نے کام شروع کر دیا۔ جو بات ڈاکٹر صاحب نے کی کہ آل بیت اطہار کی خدمت میں لوگ حاضر ہوتے تھے، یہ اگر ہم اس دور کو غور سے دیکھیں اور پڑھیں تو حج کے ایام میں جب لوگ حج بیت اللہ کے لیے آتے تھے تو واپسی پر اہل بیت اطہار کے گھروں میں حاضری دے کر سلام پیش کرتے تھے اور ان سے اپنے مسائل اور رہنمائی جو تھی وہ حاصل کیا کرتے تھے، نذرانے بھی پیش کرتے تھے، ہدایات پیش کرتے تھے، جو سائلان ہوتے تھے سائلین وہ غریب ان کو ملتا تھا وہاں سے، اور جو پیش کرنا چاہتے تھے وہ جا کے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں، چونکہ یہ تو اللہ تعالیٰ ان کی شان فرما رہا ہے نا کہ یہ کھلاتے ہیں، یہ کھانے والے اور ہوتے ہیں، انہیں کا صدقہ ہے نا، آج تک انہیں کا صدقہ ہم کھا رہے ہیں، اہل بیت اطہار کا صدقہ ہی چل رہا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ انہیں کا ہے، کھانے کی بات نہیں کی، کھلانے کی بات کی ہے، صرف خاص طور پہ یہ بیان کیا کہ اللہ کی راہ میں کھلاتے۔ تو حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی ذات مبارک نے زیادہ تر تربیت اپنی ہمشیرہ کی آپ نے فرمائی، کیونکہ والد گرامی حالت اسیری میں تھے، اور یہی وجہ ہے کہ بہن بھائیوں میں پیار بہت بہت زیادہ اور بہت مثالی تھا۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت کے کچھ عرصہ بعد جب حضرت امام علی رضا علیہ السلام کو بھی مامون الرشید نے بلا لیا تو کافی عرصہ تک خیریت کی اطلاع نہ پہنچی، تو آپ اس جو والہانہ محبت اور وارفتگی تھی اس سے صرف خراسان کا پتہ تھا کہ خراسان میں بھائی گئے ہیں، تو آپ تقریباً 30 کے قریب قافلہ تھا یہ اہل بیت اطہار کا، اس میں آپ کے بھائی 4 بھائی تھے اور کچھ بھتیجے تھے، اور یہ اہل بیت کے افراد تھے، باقی خدام کنیزیں وہ الگ تھیں۔ قوم کی طرف آتے ہوئے پہلے ایک شہر ساوا آتا ہے، وہاں کے لوگ، ایک بات یہاں پہ رہ جائے گی وہ میں چاہتا ہوں، ارشاد جی، جو محبت سیدہ زینب اور امام علی مقام امام حسین علیہ السلام میں تھی، ازل سے لے کر ابد تک مجھے کہیں تاریخی کتابوں میں اس محبت کی دوبارہ مثال نہیں، کیا خوبصورت بات، ایسی بات ہے، کیا خوبصورت جی، تو اسی کا یہ فیض اور عکس تھا، اسی کا یہ محبت دونوں بہن بھائیوں میں۔ تو آپ جب اپنے اس مقدس کارواں کے ساتھ آ رہی تھیں تو راستے میں ساوا کے مقام پر حملہ ہوا، اور اس حملہ میں 23 کے قریب افراد اہل بیت اطہار کے جو تھے وہ شہید ہوئے، اور جو چند بچے کھچے لوگ تھے، قوم تک اطلاع پہنچی کہ اہل بیت کا قافلہ آ رہا تھا، قوم کے لوگ بہت زیادہ عقیدت مند اور چاہنے والے تھے، یہ یہاں سے پہنچے جب تو اس وقت شہادتیں ہو چکی تھیں، جو بی بی پاک نے پوچھا کہ آپ قوم سے ہیں تو ہم قوم میں جانا چاہتے ہیں، میرے والد فرماتے تھے وہاں ہمارے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں، تو جو ایک عمائدین میں سے ایک متقی شخص تھے وہ ان کو لے کر وہ اپنے قافلے کے ساتھ وہاں پہنچے۔ 17 دن قیام یا کچھ قیام ہے، اس کے بعد بس وہ وقت آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا، پاک دامنی کی زندگی۔ جو چیز میں نے ایک بات عرض کرنا چاہوں گا، آپ سے اس کی تائید بھی چاہتا ہوں کہ آپ فرمائیں، جو حدیث مبارک آپ نے صحیح مسلم اور جامع ترمذی وغیرہ میں یہ حدیث ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، یہ میں قرآن اور اہل بیت، یہ دونوں، قرآن اللہ کی کتاب، اللہ کی نیابت، اور میری اہل بیت
اللہ کے احکامات نہ وہ بیان کرے گی اور میری اہل بیت میری نیابت یہ کبھی جدا نہیں ہوں گی. تو میں آج جب صبح اس پہ تہجد کے وقت دیکھ رہا تھا تو میرا ذہن اس طرف گیا کہ قرآن حکیم کا فیض جہاں جہاں قدرت نے پہنچانا مقصود تھا اس خطے میں اہل بیت اطہار میں سے کسی شخصیت کو, یہ عالم اسباب ہے سبب کچھ بھی بنے لیکن اس شخصیت کو بھیجا گیا اور وہاں قرآن پاک کا فیض جو ہے اور اس تعلیمات قرآن. اچھا جی ڈاکٹر صاحب ایک بات, یہ جو کہا جاتا ہے کہ سیدہ پاک جا رہی تھیں ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا, یہ ڈاکٹر نظامی اور آپ دونوں کو میں مخاطب کر رہا ہوں, بسم اللہ الرحمن ڈاکٹر صاحب یہ بات صحیح ہے؟ جی میں عرض کروں گا, مجھے ایسے لگ رہا ہے. صحیح ہے جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. نسبت بڑی نعمت ہے اور جس کا انٹرو میں آپ نے ذکر کیا وہ بڑا اہم ہے. آپ نے جو بات فرمائی تھی نا اللہ دے مونو, رب دے مونو, ہاں رب دے مونو, یہ حدیث پاک ہے جامع ترمذی میں, احب اللہ لما یغزوکم بہ من نعمہ, اللہ سے اس لیے محبت کرو کہ وہ اپنی نعمتوں کے ذریعے سے تمہیں غذا عطا کرتا ہے, تمہاری سانسیں اس کے کرم کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. ایسا ہی وَأَحِبُّونِ لِحُبِّ اللَّهِ, اور میرے ساتھ اس لیے محبت کرو کہ میں اللہ کا محبوب ہوں, اللہ کی محبت کی وجہ سے مجھ سے محبت کرو. وَأَحِبُّ أَهْلَ بَيْتِ لِحُبِّ, اور میرے اہل بیت سے میری وجہ سے محبت کرو. یعنی دو نسبتیں ہو گئی نا, اللہ کی ذات کی بھی اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ تربیت کے طور پر اپنی امت میں یہ سبق دیا, ادبو اولادکم علی ثلاث خصال, اپنی اولاد کو تین خصلتیں ان کی گھٹی میں ڈالو اور ان کے مزاج کا حصہ بناؤ. سب سے پہلے حب نبیکم, اپنے نبی کی محبت ان کے دلوں میں ڈالو. وحب اہل بیت ہی, اور ان کے اہل بیت کی محبت ان کے دلوں میں ڈالو. وقراءت القرآن, یہ پھر قرآن اور اہل بیت اکٹھے ہو گئے کہ قرآن کی قراءت الگ ہو ہی نہیں سکتے الگ. اور ایک اور روایت ملتی ہے کہ اسبتکم علی الصراط اشدکم حبا لاہل بیتی ولی اصحابی, کنز المال میں یہ حدیث پاک ہے کہ صراط مستقیم یوم تزل الاقدام, جہاں پر پاؤں پھسلیں گے وہاں سب سے زیادہ ثابت قدم وہ لوگ ہوں گے جو اہل بیت سے اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہوں گے. تو یہ یہ مجھے قول یاد آ گیا, سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا تھا نا کہ میری محبت اور جو صحابہ کرام ہیں حضرت شیخین ان کو کہتے ہیں, سیدنا صدیق اکبر اور فاروق, ان کا بغض ایک سینے میں اکٹھا نہیں ہو سکتا, اکٹھا نہیں ہو سکتا. یعنی یہ نہیں ہوتا کہ سیدنا علی المرتضیٰ اور اہل بیت سے محبت ہو اور ان سے بغض رکھیں, تو یہ چیزیں اکٹھی دونوں نہیں ہوتی. اصل میں جو بات ہے نا, دین اسلام میں جو مرکزی حیثیت ہے وہ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو, ٹھیک, جو ان سے منسوب ہو جائے وہ قابل احترام ہو جاتا ہے. پھر وہاں تو خاک منسوب ہو تو وہ آنکھوں کا سرما قرار پاتی ہے, پھر شیخین, پھر صحابہ, پھر اہل بیت, یہ کیسے ممکن ہے کہ ان کی نسبت ہو اور پھر اس کے ان کی محبت کسی کے دل میں نہ جائے. سیدنا صدیق اکبر سے حضرت علی نے ایک دن پوچھا کہ آپ نے یہ روایت بیان کی ہے کہ جنت کے دروازے پہ علی ہو گئے اور وہ جس کو ٹکٹ دیں گے وہی جنت میں داخل ہوگا. انہوں نے کہا ہاں میں نے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. تو حضرت علی نے فرمایا کہ پھر صدیق اکبر سن لو, جو آپ سے محبت نہیں رکھتا ہوگا اس کو میں ٹکٹ نہیں دوں گا. جی کالر لے لیں. السلام علیکم. جی کون صاحب؟ جی زیدی صاحب فرمائیں. بھائی جناب سب سے پہلے تو آپ بڑے خوش ہوں ماشاء اللہ, اس وقت آپ کے اوپر پنجتن پاک کا سایہ ہے, بڑی کرم نوازی. اور میں میرے کچھ چند ارشادات کے کل کلام پاک میں بسم اللہ الرحمن الرحیم, حضور نے ان کی قرابت کے لیے کوئی اپنی کسی کی اپنی جتنی بھی محنت ہے اس کا کوئی صلہ نہیں مانگا, بس آئے کہ ان سے محبت کرنا. ٹھیک ہے, آپ فرماتے رہتے ہیں عموماً. جی جی بالکل. مجھے سر یہ عرض کرنا تھا کہ جب شیطان انکاری ہوا ہے سجدے سے تو رب العزت نے یہ کہا ہے کہ کیا تو اپنے آپ کو عالم میں سے سمجھتا ہے؟ تو اس وقت شیطان تھا, رشتے تھے, اور اللہ یہ عالم کون تھے؟ کیا یہ وہاں موجود تھے جو دیکھ کے کہہ رہا تھا کہ یہ سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ کیا تو جس پہ رب العزت نے کہا ہے کہ کیا تو اپنے آپ کو عالم میں سے سمجھتا ہے, تو اس نے کہا ہے کہ میں ان سے افضل ہوں. کیا تم اپنے آپ کو, مجھے سمجھ نہیں آئے,
अच्छा, अपने आप को आलिम समझते हैं, आलिम आलिम में से समझता है। ये सूरह स्वाद की एक आयत में क्या है इरशाद, क्या तू अपने आप को, मैं जरा अगले सवाल ले लूं तो फिर आपसे पूछता हूं। जी नेक्स्ट, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। जी गाजी साहब, मैं जावेद बात कर रहा हूं बंद रोड लाहौर से। जी जावेद साहब फरमाएं। सर हम आपके बहुत फैन हैं, अल्लाह आपको जो है खैर दे, आपका प्रोग्राम जो है ना हमारी पूरी फैमिली देखती है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको सलामत रखे जी। आप अहले बैत इत्तेहाद के गुलाम हैं, हम उनके आपके गुलाम हैं। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। कोई सवाल हो आपका? पहले तो ये सारे स्कॉलर हजरात जन, डॉक्टर मोइन निजामी साहब, जो मोहम्मद शकील साहब, तो वो जो डॉक्टर डॉक्टर सेवी साहब हैं, सबको सलाम वालेकुम। आपको भी सबको जी वालेकुम सलाम कह रहे हैं जी सब आपको। तो ये ना मैंने सवाल करना था कि हजरत इमाम मूसा कादम अलैहि सलाम की शहादत किस तरह से और किस दिन में करवाई। ठीक है जी, पूछ लेते हैं जी। नेक्स्ट जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी बेटे बताओ। गाज़ी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत ज्यादा जी जी, आप पे अल्लाह ताला करोड़ों रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए। आमीन। आज मैं इतनी खुश हूँ कि मेरी कॉल मिली। बहुत शुक्रिया जी। मेरी बेटी फरमाओ सवाल जी। गाज़ी साहब मैं ये आपसे सवाल करना चाहती हूँ कि हम अहले बैत के लिए नवाफल अदा करें तो किस तरह करें और किस तरीके से करें। ठीक है जी। और फातिमा बिनते इमाम मूसा काज़म की औलादें, इनकी औलाद कितनी है? ठीक है जी, पता कर लेते हैं जी। नाज़रीन इकराम, वक्त हुआ है दुरूद पाक सुनने का। आप भी दुरूद पाक सुनेंगे, पढ़ेंगे, मैं भी सुनूंगा, पढ़ूंगा, मेरे स्कॉलर भी हमारे साथ रहिएगा। وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا سيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين। वेलकम बैक नाज़रीन इकराम। इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाह अलैह याद आते हैं, अल्लाह ताला उनकी कब्र अनवर पे करोड़ों जो है रहमतें नाजिल फरमाए। क्या खूबसूरत बात क्या कहे कि या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐन नूर, तेरा सब घराना नूर का। इस सिलसिला तो नूर के एक फ़र्द और एक अजीम हस्ती, पाक बाज हस्ती, इफ्फत बाब हस्ती, जिनकी इफ़त पे हुरान बहिश्ती जो हैं वो भी नाज करती हैं। क़यामत तक उम्मत मुसलमा की बेटियां, माएँ, बहनें उन पे नाज करती रहेंगी उनकी अजमत पे। जी पीर साहब, वो एक सवाल उन्होंने पूछा था कोई इबलीस से जी, जो मुकालमा हुआ। ये सूरह स्वाद की एक आयत है, गालिबन अल्फाज कोई कमी बेशी ना हो। हाँ। गालिबन इस वक्त जहन में जो आ रहा है, अम कुंता मिनल आलीन, कि अल्लाह ने जब शैतान ने इनकार किया ना कि ये खाक से बना है। हाँ। तो अल्लाह तआला मजदुल करीम ने फरमाया, क्या तू अपने आप को आलीन में, बुलंद मरतबा लोगों में, यानी तू सजदे से इनकार कर रहा है कि ये खाक से बना है, तूने इस खाक के ज़ाहरी पैकर को देखा है जो मैंने इसमें अपने हबीब का नूरे पाक रखा है, उसको नहीं देखा, वो नहीं तुझे पता, इसलिए मर्दूद। ठीक है डॉक्टर साहब, वो उन्होंने पूछा था इमाम मूसा काज़िम की शहादत किस तरह हुई, किसने उनको शहीद करवाया। हज़रत सैयदा की विलादत हुई है 173 हिजरी में। ठीक। आप 10 बरस की थी कि आपके वालिद माजिद की शहादत हुई 183 हिजरी में। ठीक है। मामून और रशीद अब्बासी का ज़माना था
اور وہی مشکوک انداز میں زہر خورانی سے یہ ہوا. یہ سارے جی کبھی فیل اسی نے کیے. ڈاکٹر سعیدی صاحب انہوں نے پوچھا اہل بیت اطہار کے نفل اگر پڑھنے ہوں ثواب کے لیے تو کیسے؟ ثواب تو نہیں میں تو کہتا ہوں تو نظر پیش کرنی ہے, نظر آنا ان کی بارگاہ. دو رکعت نماز نفل برائے واسطے خدا تعالیٰ کے, ہاں جی, برائے سال ثواب, برائے نذرانہ, نذرانہ عقیدت یا خراج عقیدت جو نام ہو وہ پڑھ کے نفل کی نیت کریں اور اس کے بعد دعا مانگیں. آپ بات کر رہے تھے, اپنی بات مکمل کریں تاکہ پھر میں ڈاکٹر نظامی صاحب کی طرف آؤں. آپ کی بات مکمل ہو گئی؟ جی ڈاکٹر نظامی صاحب. بھائی صاحب اس میں بڑی خوبصورت بات یہ ہے, اچھا ان کی اولاد پاک, انہوں نے شادی کی تھی, اولاد پاک سیدہ فاطمہ کی کہاں سے ہوگی؟ جی 201 ہجری میں آپ کا شہادت ہوئی ہے زہر سے. جی 27-28 سال تقریباً عمر بنتی ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے 37 اولادیں تھیں. اچھا ان میں سے 4 صاحبزادیوں کے نام فاطمہ تھے. اللہ ان میں سے سب سے بڑی فاطمہ یہ تھی, اور حضرت امام رضا کی سگی بہن تھی ماں کی طرف سے بھی. آپ کی والدہ ماجدہ کا اس میں گرامی نجمہ تھا جو زیر تربیت رہی تھیں حضرت امام موسیٰ کاظم کی والدہ ماجدہ حضرت حمیدہ کی. یہ وہ سارے سبحان اللہ. اور مزید بہت مزہ آیا مجھے تو بڑا کہ یعنی بہن بھائی میں باپ اور بیٹی کا بھی ایک طرح سے تعلق کے خاطر تھا, اس لیے کہ حضرت امام رضا اپنی بہن سے 25 سال بڑے تھے. تو جو بہن ہے پیاری اور ناظرین چھوٹی ہے, اس کو گود میں لیا اور اس کی تربیت کی. تو یہ سارے وہ قوائف اور معاملات ہیں. آپ نے بہت ایک اہم نقطے کی طرف توجہ دلائی تھی کہ یہ کیا جو مصائب اور مسائل ہوئے اور حملہ ہو گیا, بظاہر قاضی ڈاکو نے حملہ کر دیا, ڈاکو کہاں جرات کر سکتے ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جی اصل میں سانحہ کربلا کے بعد صاحبان اقتدار کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ ہم اب سیدھا سیدھا حملہ شاید ہمارے تاج و تخت کے لیے مفید نہ ہو. ہاں جو ذلت یزید کی ہو رہی تھی. اچھا واہ جی واہ, کیا. اور اس کے بعد پھر ظاہر سازشیں ہی ہوں گی, کبھی زہر دے دیا جائے گا, سامنے نہیں آگے, سامنے نہیں آئیں گے. جی اہل بیت اطہار کا اس کے علاوہ بھی اگر ہم دیکھیں تو اموی دور میں ایک تو بہت بڑا سانحہ کربلا ہوا, اس کے بعد حضرت امام حسن کی اولاد پاک نسل در نسل وہ ایک طرح کی کربلا انہوں نے دیکھی. پھر عباسی آپ نے کہا کہ یہ اہل بیت ہی کا علم لے کر اور انہی کا نعرہ لے کر یہ برسر اقتدار آئے تھے, اور انہوں نے ہی اہل بیت کے خلاف یعنی صف بندی کر لی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اہل بیت کو نکل جانا پڑا. آپ دیکھیے کہ حضرت امام حسن, حضرت علی, پھر حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کا طرز عمل کیا تھا کہ ہماری وجہ سے حرمین شریفین کی بے حرمتی نہ ہو, یہ شہر ان کی حرمت ہے اور ہماری وجہ سے یہاں ہمارا خون نہ بہے. تو وہ وِدڈرا کرتے گئے ان شہروں کی حرمت اور تقدس کے لیے. چنانچہ کثیر تعداد میں اہل بیت مختلف علاقوں میں, خراسان میں, ایران میں, ہندوستان کے علاقوں میں ٹریول کرتے رہے. خود سب کانٹیننٹ میں جو سادات گھرانے ہیں وہ سارے کے سارے اسی طرح مائیگریشن کے نسل در نسل مراحل سے گزرتے ہوئے, پلس عبادت جو تبلیغ بالکل یقیناً وہ تو مقدم ہے. پھر حضرت امام موسیٰ کاظم کی اولاد پاک کا بر صغیر سے بہت گہرا تعلق ہے, چنانچہ کاظمی سادات اور کاظمی سادات کے بڑے عرفاء اور صوفیاء اس خطے میں بہت ہیں. سید احمد سعید کاظمی. جی بالکل مرشد کریم ڈاکٹر سید احمد سعید. جی ہاں جی ہاں بالکل بالکل. حضرت خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ. نہیں میں تو لیٹسٹ ایڈیشن کی بات, ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہی ہے. جی اچھا جی میں وہ بات کی احد والی, مجھے لگتا ہے یہ خندق میں فرمائی ہے نا, خندق ابھی میرے ذہن میں وہ گھنٹی چل رہی تھی, خندق میں آپ نے فرمایا اور پھر صحابہ سے فرمایا کہ اب یہ ہمارے خلاف وہ کریں گے قلم اور زبان سے کریں گے, جس کا زبان پھر جواب دیا حضرت سعد بن ثابت نے کہ یا رسول اللہ پھر ہم ان کا ایسا جواب دیں گے. اچھا ایک تو سہولت یہ ہے کہ بہت ساری باتیں یاد نہیں ہوتی, اور دوسری سہولت یہ ہے کہ آپ اگر سہون کچھ کہہ بھی دیں تو چونکہ آپ نے 5-7 منٹ میں اس کی تصحیح کر دینی ہوتی ہے تو ہم ویسے بھی مطمئن رہتے ہیں. اور ظاہر ہے ذہن میں میرے گھنٹی چلتی, یہ تاریخی حقائق ہیں اور واقعات ہیں. صاحب ایک تو جو محبت ہے نا حضرت فاطمہ سیدہ معصومہ کو اپنے بھائی امام رضا سے, جو باپ کی جگہ پہ بھی تھے, امام وقت بھی تھے,
اور ان کا حضور یہ عالم تھا کہ وہ جو سخاوت کی بات ہو رہی تھی کہ حضرت امام رضا صرف 400 افراد اہل بیت کی کفالت کرتے تھے، اندازہ فرمائیے آپ، یعنی ایک سرچشمہ فیضان کہیے نا۔ اچھا جی پیر صاحب، آج کل بھی اب بھی جو لوگ وہاں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ سیدنا امام رضا علیہ السلام کی سخاوت جو ہے نا وہ دریا بہ رہا ہوتا ہے ہر وقت سخاوت کا، اب بھی جو کوئی جا کے وہاں پہ کرے۔ اور میں نے بڑے بڑے عرفا سے اور اہل معرفت سے میری باتیں ہوئی جنہوں نے مجھے اس بات کی تصدیق کی کہ واقعی جا کے جو بھی اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے وسیلے سے ان سے گزارش کریں تو وہ پوری ہوتی ہے۔ یہ ایک بہت غور و فکر والے القاب ہیں آپ کے، اس میں سے ایک لقب غریب الغرباء لقب ہے، سبحان اللہ، سبحان، لیکن اچھا نوازش کا عالم یہ ہے کہ کائنات پل رہی ہے ان کے دستخط سے۔ اور یہ جو ڈاکٹر صاحب کے پاس اہل ایران کا بہت آنا جانا ہے فارسی کے حوالہ سے، یہ لوگ جانتے ہیں کہ جب کبھی حکومت ایران کو قرض کی ضرورت ہوتی ہے تو بینکر رضا سے قرض لیتی ہے۔ اچھا جی، حضرت امام رضا علیہ السلام کے جو ہدایا پیش ہوتے ہیں، نذرانے جو آتے ہیں، تو بینکر رضا سے حکومت ایران قرض لیتی ہے اور اپنی ضرورت کو پورا کرتی ہے۔ اتنا یعنی وہ نوازشات کا سلسلہ وہاں جاری ہے، یہ ظاہری ہے۔ تمام آئمہ اہل بیت اطہار میں سے سب سے بڑا حرم، سب سے بڑا روضہ مبارک، سب سے وسیع جو آپ کا حرم مبارک ہے، آپ کا روضہ مبارک ہے، اور اس کے آگے پھر فیض جو ہے مشہد میں یونیورسٹیوں کا، اداروں کا، وہ تو اپنی جگہ پہ ہے نا، علمی ادبی جو ہے قوم میں، علمی ادبی جو فیض ہے۔ جی میں حاضر ہوں، جی جی، اچھا اور پیر صاحب میں نے قوم میں بھی حاضری دی، جی ڈاکٹر صاحب نے بھی دی۔ میں تو اس دفعہ جانا تھا سارے، میں بلکہ اس سے یہ ایک عرض کرنا چاہوں گا آپ کی بات کہ یہ صبح نور کا فیض اور آپ کے ذریعہ سے یہ جو تربیت ہو رہی ہے، اس پہ ڈاکٹر صاحب بھی آج اتفاق سے موجود ہیں۔ آپ کی معیت میں جب ہم عراق اس دفعہ حاضر ہوئے حضرت پیرانی پیر کے عرس مبارک پر، تو زیارات کے لیے جب ہم آئے نا تو جامع مسجد کوفہ سے حضرت بیت مکرم حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی زیارت کے لیے آ رہے تھے، ڈاکٹر صاحب اور پروفیسر اعظم نوری صاحب اور میں، ہم تین اکٹھے تھے۔ تو ایک کراچی، جامعہ کراچی کا ایک وفد تھا، وہ ملا، ہمیں ملا اور والہانہ انہوں نے پیار کیا اور ایسے سینے پہ ہاتھ مار کے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ڈاکٹر صاحب، اس ہم ساتھ، تینوں ساتھ تھے، کہ ہم آج یہاں ہیں تو آپ کی وجہ سے ہیں، یعنی یہ ہمیں صبح نور نے اور آپ نے اور غازی صاحب نے بتایا کہ یہ ہمارے مراکز ہیں اور یہاں ہمیں حاضری دینی چاہیے۔ یعنی یہ فیض ہے، یہ تربیت ہو رہی ہے کہ اہل بیت اطہار سے اور آئمہ اہل بیت اطہار کی عقیدت، اور پھر حضرت امام علی رضا علیہ السلام تو امام جو ہیں وہ طریقت الجنیدیہ والقادریہ ہیں جی، یعنی آپ کی تو شخصیت ہی اس حوالہ سے بہت مجمع البحرین ہے کہ آپ سے حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعہ سے جو سلسلہ علیہ قادریہ کا، ابوبکر شبلی اور یہ، جی ہاں، یہ سارا فیض فضل خطلی اور داتا گنج بخشم، تو یہ تو بہت زیادہ نا جی، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کی ایک شخصیت جو آئمہ اہل بیت اطہار میں آپ آٹھویں امام ہیں، وہ شخصیت شان اس حوالہ سے انہوں نے اتنا فیض بانٹا ہے پوری امت میں۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم ان مراکز کی طرف توجہ نہیں کرتے، اور یہ الحمدللہ اس ذریعہ سے تبلیغ جو ہو رہی ہے، جو فیض جا رہا ہے۔ ہاں جی سیدی صاحب، جس درجہ، ویسے تو ہم ان کے غلام ہیں اور سب لوگ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، لیکن یہ پیر صاحب نے جیسے اشارہ کیا، میں ایک اور بات اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں۔ امام سیوطی نے دُرِ منصور میں ایک خاص بات لکھی کسی کے حوالے سے، لکل شاین اساس، ہر چیز کی ایک بنیاد ہوتی ہے، وہ اساس الاسلام حب و اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حب و اہل بیت ہی، کہ ہر چیز کی بنیاد ہوتی ہے، اور اسلام کی بنیاد دو چیزوں پر کھڑی ہوئی ہے، ایک اصحاب رسول کی محبت اور ایک اہل بیت کی محبت۔ واہ سبحان، یہ دو چیزیں جب اکٹھی ہوں گی تو اس کا مطلب ہے اسلام مضبوط ہے۔ جب ان دونوں، کشتی نو، سفینہ نو جو ہے اس میں بیٹھیں گے، بالکل، اور اصحابی کا نجوم ستاروں سے دیکھیں گے کہ اس طرف جانا ہے کس طرف، اور یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ بزرگوں نے لکھا کہ جو شخص، سوائق المحرکہ میں ایک عبارت ہے کہ جو شخص اہل بیت سے محبت نہیں کرتا، بغض رکھتا ہے، وہ منافق ہے۔ یعنی ایمان اس دل میں جا ہی نہیں سکتا جس دل میں محبت اہل بیت کا ہو۔ اور پھر اس پر بھی بس نہیں ہے کہ سات مقامات ایسے ہیں جہاں اہل بیت کی محبت کی برکت کی وجہ سے نجات ملتی ہے، ٹھیک، اور وہ ایک مقام بھی ایسا نہیں ہے کہ بندہ اپنی ذاتی حیثیت میں جو ہے اس کو کراس کر سکے۔ سب سے پہلا مقام لکھا علماء نے عند الوفات،
وفات کے وقت، دوسرا قبر کے وقت، تیسرا نشر کے وقت، چوتھا کتاب کے وقت، پانچواں حساب کتاب کے وقت، ساتواں میزان کے وقت، چھٹا اور ساتواں پل صراط کے وقت۔ بہت شکریہ ڈاکٹر سعیدی، آپ نے کباب کوزے میں دریا بند کیا۔ پیر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ڈاکٹر نظامی آپ کا۔ ناظرین کا ہم ہر روز اپنے سامعین اور ناظرین سے سوال پوچھتے ہیں، جو صحیح جواب دیں ان کو کسان آئل کی جانب سے ہم گفٹ پیش کرتے ہیں۔ آج کا سوال، سورہ یاسین کی کل آیات کی تعداد کتنی ہے؟ گزشتہ سوال جو ہم نے آپ سے پوچھا تھا، امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور ترین کتاب کا نام موطا امام محمد ہے، اور خوش نصیب حضرات جنہوں نے سب سے پہلے صحیح جواب دیے، حسنین احمد لاہور، عاطف فاروق اسلام آباد، اقصا فاروق گجراوالا، محمد ارشد چیچا وتی، محمد ارشاد سندر شریف، محمد ندیم انور بھیرا سرگودا، زاہد رسول لاہور، خالد جاوید فیصل آباد، معظم علی جڑا والا، محمد سعد عبداللہ چنیوٹ، میاں وزیر حافظ آباد، حذیفہ نواز قصور، آپ سب کو آپ کے گفٹ جو ہے وہ پہنچ جائیں گے۔ درود پاک کے لیے بہت مختصر سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا۔ ویلکم بیک ناظرین کرام، کتاب الشفا سے یہ دماغی توازن کی درستگی، اگر دماغی کوئی مرض کسی کو لاحق ہو، دماغی توازن درست کرنے کے لیے جلیے جب بھی پانی پئیں ایک گھونٹ پانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دم کر کے پئیں، یا پہلا گھونٹ منہ میں لے کر دل ہی دل میں بسم اللہ پڑھیں۔ اگر مریض خود یہ عمل نہ کر سکے تو زعفران اور عرقِ گلاب سے ایک پلیٹ پر بسم اللہ شریف لکھ کر صبح نہار منہ پلائیں، چھٹی اول و آخر کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آتا ہو وہ ضرور پڑھیں۔ سید ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم مجھے اپنے اہل خانہ سے حسن سلوک کرنے کی بنسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے حسن سلوک کرنا زیادہ پسندیدہ ہے۔ ناظرین کرام، آج پہلے میں جو بک آف دی ڈے کا تعارف کرانا چاہتا ہوں، یہ کتاب وہ ہے، میں نے الحمدللہ درجنوں کتابیں جو ہے مدینہ منورہ کی تاریخ پہ پڑھی ہیں، اس سے بہتر کتاب میری نظر سے آج تک نہیں گزری، اور میں مصنف سے بھی مؤلف سے بھی مل چکا ہوں، انہوں نے جو مجھے بتایا ان کے بقول کہ اس کتاب کی میں رہنمائی جو ہے وہ خود سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی۔ یہ جستجو مدینہ ہے، جناب عبدالحمید قادری صاحب جو تقریباً 60 سے مقیم ہے سعودی عربیہ میں، انہوں نے ایک ایک مقام پہ جا کر کئی کئی مرتبہ ساری ریسرچ کی، ایک ایک شخصیت کے بارے میں اتنی خوبصورت اور اتنی تحقیقی کتاب ہے کہ میں گزشتہ 3 راتوں سے اس کے قابو میں ہوں، اور میں مسلسل اسی کتاب کا مطالعہ کر رہا ہوں، تو جو اہل علم حضرات ہیں اور اہل ذوق ان کے لیے خاص طور پہ میں نے چاہا کہ یہ کتاب جو ہے یہ میں آپ کو دکھا دوں۔ بہت ہی اعلیٰ کتاب اور کمال کا کاغذ اور خوبصورتی، اور اس میں وہ نایاب تصاویر ہیں جو کسی کتاب میں نہیں ہے، اور آج کے روزنامہ 92 میں مضمون ہے، سیدہ فاطمہ بنت سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اس کو ضرور پڑھیں، اور مائے ذوالقعد کے فضائل و عبادات پہ بھی مضمون ہے، اس کا مطالعہ کریں۔ اب حافظ محمد سہیل نظر صاحب منقبت بارگاہ سیدہ فاطمہ بنت سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، جی
اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، میرے تینوں مہمان لگائیں گے سامعین ناظرین، تاکہ پھر حافظ صاحب سے ہم منقبت سن سکے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی حافظ صاحب۔ سیدہ معصومہ زہرا کا ہے عکس پرضیا، سیدہ معصومہ زہرا کا ہے عکس پرضیا، ان کا اسوہ سب خواتین جہاں کا رہنما، ان کا اسوہ سب خواتین جہاں کا رہنما، سیدہ ہے وہ تقیہ نقیہ راضیہ، وہ حمیدہ وہ رشیدہ وہ رضیہ طاہرہ، ان کا اسوہ سب خواتین جہاں کا رہنما، ہوتی ہیں حاجات پوری آپ کے دربار سے، جھولیاں رب نے بھری جو تیرے در پر آ گیا، جھولیاں رب نے بھری جو تیرے در پہ آ گیا، علم و زہد و تقویٰ میں تھی بے نظیر و بے مثال، علم و زہد و تقویٰ میں تھی بے نظیر و بے مثال، فاطمہ معصومہ ساجد عالمہ اقدا کشا، فاطمہ معصومہ ساجد عالمہ اقدا کشا، ان کا اسوہ سب خواتین جہاں کا رہنما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.